قائد اعظم محمد علی جناح اردو مضمون قائد اعظم محمد علی جناح 25 دسمبر 1876 کو کراچی میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے بنیادی تعلیم کراچی سے حاصل کی۔ انہوں نے 1913 میں مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی اور 1934 میں مسلم لیگ کے صدر بنے۔ انہوں نے مسلمانوں کے لیے الگ ملک کے لیے کام کیا اور 1940 میں پاکستان کی قرارداد منظور کروائی۔ ان کی انتھک محنت اور کاوشوں کی بدولت پاکستان 14 اگست 1947 کو معرض وجود میں آیا۔ وہ پاکستان کے پہلے گورنر جنرل بنے۔ آپ کا انتقال 11 دسمبر 1948 کو ہوا۔ آپ کو کراچی میں سپرد خاک کیا گیا۔ آپ پاکستان کے بانی، قوم کے باپ اور ایک عظیم قومی ہیرو ہیں۔